ویورز سب میں موجود ہوں محمدی کباب ہاؤس. آپ کو نظر آ رہا ہے کوئلہ کڑھائی اور اس کے مال وغیرہ وغیرہ. یار کب ساری چیزیں ملی ہیں سب میں آپ کو شو ڈال رہا ہے. یہ بریانی کا ہے اور آپ کو یہ بریانی دکھ رہی ہے یہاں پہ پلیٹ سے بریانی کی 220 روپئے کی پلیٹ ہے. صحیح 220 روپئے کی پلیٹ آپ کو بریانی کی دکھی ہے. اور اس کے علاوہ مزید یہاں پہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بریانی فریش آپ کو اپنے حساب یہاں پہ آ رہی ہے. اور اس وقت یہ بریانی کی دیکھیے آپ کے سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے 220 روپئے کی پر پلیٹ کے حساب سے یہاں پہ بریانی پلس روسٹ وغیرہ یہاں پہ بن رہے ہیں. اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ زندگی کی پوری پیٹی یہاں پہ لگی ہوئی ہے. ویسا یہاں پہ موجود ہیں پورا ایک سیٹ اپ ماشاء اللہ سے فاسٹ فوڈ کے حوالے سے. اور اگر یہاں پہ میں آپ کو دکھاؤں تو یہ آپ کو دکھ کے جو ہے اس وقت اور بھی فوڈ آئٹمس ہیں. میں آپ کو وہاں سے دکھا دوں گا سارے فوڈ آئٹم. یہ مہینے کے بعد آؤ سو بچہ آپ کو نظر آ رہا ہے کباب والے سب آپ کو دکھانا ہے. اس ویڈیو میں آپ سب دیکھیں گے محمدی کباب ہاؤس. آپ یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہے چرگا چرگا چکا چل رہا ہے. اس وقت چرگا جو ہے آپ کے سامنے آپ کو دکھ رہا ہے. چرگا بھی یہاں پہ اویلیبل ہے. چرگے کی خواہش میں رکھا کباب ہاؤس. اور محمدی کباب ہاؤس کا میں آپ کو بتا دوں اس کی لوکیشن ہے, یہ ہے لیاقتآباد پہ مین لیاقتآباد میں آپ آئیں گے. محمدی بہت مشہور ہے. اگر آپ آ رہے ہیں عسکری پارک کے پاس سے تو عسکری پارک سے آپ اندر کی طرف جو روڈ جا رہے ہیں لیاقتآباد کا وہاں پہ محمدی کباب ہاؤس بہت مشہور ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ آ رہے ہیں لالوکھیت ڈاکھانے سے تو آپ کو سیدھا آنا ہوگا سندھی ہوٹل. اس کے آگے تھوڑا سا آپ بڑھیں گے محمدی کباب.